अस्सलाम वालेकुम। द माउंटेन शैडो बिलाशुबा एक अवामी फोरम है। हमेशा हमारी कोशिश रही कि मुआशरती, समाजी, नफ्सियाती और इखलाकी मसाइल को उजागर करें और इन मसाइल को सामने डिस्कस करें ताकि उनका हल निकाला जा सके। इसी सिलसिले में हमारी आज की वीडियो एक अहम तरीन नफ्सियाती मर्ज़ डिप्रेशन से मुतालिक है। डिप्रेशन पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुख्तियार मलगानी साहब, और उनसे अब गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। खुशामदीद डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तानी कौम की अक्सरियत आज मुख्तलिफ़ किस्म की ज़हनी और नफ्सियाती अमराज में मुब्तला है। बाज़ औक़ात हमें इन मसाइल में मुब्तला होने का इल्म ही नहीं हो पाता और हम हमारी बीमारी के इलाज के बजाय उसे दूसरी सिमत यानी जादू टोना और जैसा कि आप जानते हैं आसेब, नज़रबंद और न जाने किस किस सिमत की तरफ ले जाता। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या डिप्रेशन की कोई ख़ास अलामात होती हैं और ये अलामात कितने वक्त तक पाई जाती हैं? जी हाँ, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि डिप्रेशन के सिम्टम्स क्या हैं, कैसे पता चले पेशेंट को या उसके मुआलिज को कि ये डिप्रेशन है। सबसे पहले तो ये बात जान लीजिए कि जितने भी सिम्टम्स हैं डिप्रेशन के, उनका कम से कम 2 हफ्ते तक मुसलसल जो है जारी रहना वो ज़रूरी है। यानी कि अगर ये सिम्टम्स 2 हफ्ते से कम हैं तो ये डिप्रेशन नहीं है। मुमकिन है ये एंजाइटी हो, स्ट्रेस हो या कोई और वजह हो। डिप्रेशन के लिए ज़रूरी है कि ये तमाम सिम्टम्स कम से कम 2 हफ्ते तक मुसलसल जो है जारी रहें। यानी कि कम से कम 2 हफ्ते तक इंसान मुसलसल इसी कैफियत में रहे तो फिर जो है डायग्नोज डिप्रेशन की जा सकती है। सबसे पहले मायूसी, मूड का ख़राब होना, मुस्तकिल मूड ख़राब है, दिन रात हर टाइम मूड ख़राब है इंसान का और मुसलसल ख़राब है, मायूस है इंसान। दूसरा जो सिम्टम है वो है एनर्जी का ना होना, किसी किस्म की एक्टिविटी में जो है वो पार्टिसिपेट ना करना, बिल्कुल इंसान पैसिव है, कोई एनर्जी नहीं। बाज़ का इस हद तक कि हटा कटा इंसान, बाहर दिखने में हटा कटा है, साथ अगर पानी का एक गिलास रखा है तो वो उसको उठा के पानी के गिलास को पीना उसके लिए ये भी मसला हो जाता है। उसे लगता है कि मैं गिलास नहीं उठा सकूंगा। एक ऐसी कंडीशन होती है उसमें किसी वो एनर्जी महसूस ही नहीं करता, बिल्कुल पैसिव होता है मुकम्मल तौर पर। इसी में है आगे नींद का मुतासर होना। बाज़ औक़ात कुछ लोग ज़्यादा सोते हैं लेकिन ज़्यादातर केसेस में नींद जो है वो इंसान को नहीं आती। लिबिडो का कम होना, यानी कि जिनसी ख्वाहिश जो है उसका आहिस्ता आहिस्ता कम होना, ये भी ये डिप्रेशन की जो है वजूहात में एक है। तीसरा बल्कि चौथा, इंसान को किसी चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं होता, उसकी अपनी कोई राय नहीं होती। आप उससे पूछ लीजिए आप क्या खाएंगे, बिरयानी खाएंगे, कढ़ाई खाएंगे, गोश्त खाएंगे, वो उसका जवाब होगा जैसे आपकी मर्जी। अच्छा कहीं घूमने चलें या यहीं घर में बैठे हैं, जैसे आप चाहें। उसकी अपनी कोई राय नहीं है, उसकी कोई एक्टिविटी नहीं है उसमें, क्योंकि एनर्जी नहीं है, वो कंप्लीटली पेसिमिस्ट बन चुका है। जैसे मैंने अर्ज किया कि वो पानी के आधे गिलास को वो खाली समझता है। सिम्टम्स में मैं मजीद अर्ज कर रहा था, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, उसमें कोई एतमाद नहीं होता, उसकी कोई राय नहीं होती, उसे खुद पर यकीन नहीं होता। मजीद जो है सिम्टम वो है सेल्फ ब्लेमिंग, वो हर चीज़ में खुद को कसूरवार गिरदानता है कि मेरी वजह से ये हुआ, मैं इस काबिल नहीं हूँ। और इसी की अगर शिद्दत हो और ये ज़्यादा अरसा जारी रहे डिप्रेशन की कैफियत, तो इसी में जो है फिर सुसाइड जो है, खुदकुशी की तरफ रुझान अमूमन जो है वो पाया जाता है। डॉक्टर साहब, तफसील से आपने सारी अलामात बयान कर दी, शुक्रिया। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा अगला सवाल बड़ा दिलचस्प है कि अगर डिप्रेशन एक बड़ी और ख़तरनाक बीमारी है तो फिर शरअ मौत में इसका किरदार नुमायाँ क्यों नहीं है, जबकि हम देखते हैं कि ज़्यादातर लोग दिमाग की शरियान फटने या फिर दिल के दौरे से मर जाते हैं। शुगर और कैंसर भी जानलेवा बीमारियां हैं और सब जानते हैं कि इनमें मुब्तला होकर हम मर सकते हैं। फिर डिप्रेशन इन सब बीमारियों के दरमियान खड़ा क्यों नहीं नजर आता? देखिए, दुनिया में जितनी भी बड़ी वजूहात हैं अमवात की, वो 4 बड़ी वजूहात हैं। सबसे पहले हैं कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज, हार्ट डिजीजेज यानी दिल की बीमारियां। उसके बाद दूसरे नंबर पर है अंकोलॉजी यानी कि कैंसर और ट्यूमर्स वगैरह। तीसरे नंबर पर हैं ट्रॉमाज, इसमें ज़्यादातर एक्सीडेंट्स वगैरह शामिल हैं। और चौथे नंबर पर सबसे बड़ी वजह जो है अमवात की दुनिया में वो है डिप्रेशन। तो इसमें दिलचस्प बात यह है कि पहली तीनों वजूहात जो हैं वो चाहे कार्डियोवैस्कुलर डिजीज हो, अंकोलॉजी हो या ट्रामा हो, उन पर कुछ ना कुछ रिसर्च हो रही है, कुछ इम्प्रूवमेंट आ रही है। हम देखते हैं आए रोज कोई ना कोई नई ड्रग्स आ रही है, कोई प्राइमरी केयर के हवाले से लोगों की ज़िंदगी को महफूज बनाया जा रहा है।
لیکن ڈپریشن ایک ایسی چیز ہے, ایسا ٹاپک ہے کہ جس پر ایسا کوئی ریسرچ نہیں ہو رہی. تو آخر کیا وجہ ہے, اس کو کیوں اگنور کیا جا رہا ہے ڈپریشن کو, حالانکہ بہت بڑی وجہ ہے اموات کی دنیا میں یہ. تو اس کی در حقیقت دو وجوہات ہیں. پہلی وجہ یہ کہ ڈپریشن چونکہ کوئی آرگینک ڈیزیز نہیں, آپ اس کو لیبارٹری میں یا برین کی MRI کرانے سے کہیں پر فائنڈ نہیں کر سکتے, کوئی اس کی ایسا فائنڈنگ نہیں ہے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے. تو اس لیے اس کو جو ہے ایک آرگینک ڈیزیز نہیں لیا جاتا, نہیں تصور کیا جاتا. دوسری جو وجہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی شخص سے پوچھ لیجئے کہ ڈپریشن کیا ہے, کیا آپ جانتے ہیں کہ ڈپریشن کیا ہے, تو اس کا جواب ہاں میں ہوگا, جی میں جانتا ہوں ڈپریشن کیا ہے. لیکن اگر آپ اس شخص سے درخواست کریں کہ پلیز ڈیفائن کیجئے ڈپریشن کو, تو یہاں شاید بڑے سے بڑے پروفیشنل جو ہیں وہ بھی اس کو ڈیفائن نہ کر پائیں گے کہ ڈپریشن کیا ہے. ہاں جی, یہ بھی خوب کہی آپ نے ڈاکٹر صاحب. یقیناً ہم لوگ ڈپریشن کو درست انداز میں نہ سمجھ پاتے ہیں, نہ بیان کر پاتے ہیں. اچھا, اب لگے ہاتھ تو آپ سے میرا اگلا سوال ہی یہی ہے کہ ڈپریشن کے بارے میں بتائیے, یہ حقیقت میں ہے کیا, یہ محسوس کیسا ہوتا ہے, اور ہم ڈپریشن میں مبتلا ہو کر کیسا رویہ اپنا لیتے ہیں؟ جی, اب یہی مشکل سوال جو ہے وہ آپ نے مجھ سے پوچھ لیا ہے کہ ڈپریشن کیا ہے, اس کو کیسے ڈیفائن کیا جائے. تو دیکھیں, جو سب سے بڑے نفسیات دان تصور ہوتے ہیں فرائڈ, ان کے نزدیک تو ڈپریشن کی ڈیفینیشن یوں ہوگی کہ جتنے بھی آپ کے نیگیٹو ایموشنز ہیں, انسان کے جتنے بھی نیگیٹو ایموشنز ہیں, ان ایموشنز کا خود کی طرف منسوب کرنا, یعنی کہ سیلف بلیمنگ, خود کو قصوروار ٹھہرانا ہر چیز میں, اس چیز کا نام انہوں نے ڈپریشن رکھا ہے. لیکن میرے نزدیک اس کی سب سے خوبصورت ڈیفینیشن جو ہے وہ امریکی نفسیات دان ایلیکس کورب نے کی ہے, جو مجھے بہت زیادہ پسند ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کے جتنے بھی ایموشنز ہیں, وہ اچھے ہوں, برے ہوں, خوشی کے ہوں, غم کے ہوں, غصے کے ہوں, اطمینان کے ہوں, یہ تمام ایموشنز انسان میں جو پائے جاتے ہیں, ان کا سپونٹینیس اظہار نہ کر پانا, ان کا بے ساختہ اظہار نہ کر پانا, یہ ڈپریشن ہے. یعنی کہ جکڑا جانا, ایک طرح سے آپ یوں کہہ لیجئے. وہ ایک اور امریکی نفسیات دان ہے M.O. کونر, تو وہ کہتے ہیں کہ ڈپریشن ایک ایسا کمبل ہے جو انسان کو ہر طرف سے جکڑ لیتا ہے, اندھیرے میں بند کر دیتا ہے, اور یہ ایک نوکدار کمبل ہے. وہ صرف انسان کو بند نہیں کر دیتا ہر طرف سے, بلکہ اس کو زخمی بھی کرتا ہے, یعنی کہ اس کو ٹارچر بھی کرتا ہے. تو یہ ایک ڈپریشن کی ڈیفینیشن یوں ہوگی. تو میرے نزدیک یہی ہے کہ آپ اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر پاتے کھل کر, بے ساختہ سپونٹینیس اظہار جب انسان, یعنی کہ بلاک, ایک قسم کا طبیعت جو ہے, کہہ لیں کہ اس کا موڈ جو ہے, اس کی نیچر جو ہے, اس پر ایک بلاک سا لگ جاتا ہے. وہ مکمل طور پر اظہار نہیں کر پاتا اپنے ایموشنز کا, اپنے احساسات کا, اپنے جذبات کا. وہ اپنے اندر جو ہے ایک قسم کا جکڑ کر رہ جاتا ہے انسان. تو اس کا نام میرے خیال میں ڈپریشن ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے کہ ہم عام زندگی میں بہت سی ٹرمز استعمال کرتے ہیں, جیسے اسٹریس, دباؤ, فیئر جسے ہم خوف کہہ سکتے ہیں, وری, پریشانی, فکر مندی یا سوچوں میں گھر جانا, ڈر محسوس کرنا, انزائٹی, بے چینی, انتشار. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا یہ سب ڈپریشن کے مختلف نام ہیں یا اس کی مختلف شکلیں, کیا کہتے ہیں؟ اچھا ڈاکٹر صاحب, اب ہم آپ سے ڈپریشن کی ٹھوس وجوہات جاننا چاہیں گے. یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے بہت سے لوگ بچپن سے ہی یا پھر پیدائشی طور پر زیادہ حساس ہوتے ہیں اور معاملات زندگی کو زیادہ پیچیدگی سے دیکھتے ہیں. کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمیں وراثتی طور پر ملا ہے, یا یہ ہماری ارد گرد کی زندگی ہے, ہمارے ہمسائے اور تعلق دار ہیں, ہمارا ماحول ہے جو ہمارے اندر ڈپریشن بھر دیتا ہے اور ہمیں جکڑ لیتا ہے؟ اور پھر جنس اور عمر کا تعلق بھی بتا دیجیے. یعنی سوال یہ ہے کہ جوان, بوڑھے, عورتیں, لڑکیاں, یہ سب کیسے مبتلا ہو سکتے ہیں ڈپریشن میں؟ جی بالکل. ایٹیالوجی آف ڈپریشن جو ہے, اس کو ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے. آپ نے اچھا کیا کہ یہ پوچھا کہ ڈپریشن کی وجوہات کیا ہیں. ویسے تو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اس کی دو وجوہات بتائی جاتی ہیں, اینڈوجینک اور ایگزوجینک. اینڈوجینک سے مراد ہے اندرونی وجوہات, ایگزوجینک سے مراد ہے بیرونی فیکٹرز, بیرونی وجوہات. تو جو اینڈوجینک ہیں, اندرونی وجوہات ہیں, وہ کیا ہو سکتی ہیں؟ وہ بعض اوقات بڑھاپا ہو سکتا ہے. بڑھاپے میں ایسا کیا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے انسان ڈپریشن محسوس کر سکتا ہے یا کرتا ہے. جو نیوٹریشن ہو رہی ہے برین کی, جو ویسلز کے تھرو, ہمارے خون کی رگیں جو بلڈ سپلائی کر رہی ہیں, برین کو خوراک دے رہی ہیں,
وہ چونکہ ان کا فنکشن کمزور پڑ جاتا ہے، تو برین کی پراپر جو ہے نیوٹریشن نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے وہ پراپر فنکشن نہیں کر پاتا، تو ایک ڈپریشن انسان فیل کرتا ہے۔ اسی طرح اینڈوجینک وجوہات میں ہے کہ خواتین جو ہیں ڈیلیوری کے بعد، بچے کی پیدائش کے بعد ڈپریشن فیل کر سکتی ہیں۔ یہ ہارمونل ڈس آرڈر ہو سکتا ہے، بایو کیمیکل امبیلنس جو ہے برین کا وہ ہو سکتا ہے، جس میں خوشی کے ہارمونز جو ہیں، ہارمونز آف ہیپینس، ان کا بننا جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ اندرونی وجوہات ہیں ڈپریشن کی۔ مگر دوسری وجوہات ہیں ایکزوجینک، بیرونی وجوہات۔ وہ کیا ہے؟ یعنی کہ باہر سے کوئی فیکٹر ہے جو آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے، مثلا کاروبار میں ناکامی، محبت میں ناکامی، شادی کا نہ ہو سکنا، کوئی فائنینشیل پرابلمس ہیں آپ کے، تو یہ جو ہے یہ ایکزوجینک کاز ہیں، ریزنز ہیں۔ تو یہ دو اینڈوجینک اندرونی اور ایکزوجینک بیرونی وجوہات ہیں جو ڈپریشن کاز کرتی ہیں۔ کامن میڈیکل پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن میری نگاہ میں اگر اس کو ہم ڈسکس کریں کہ کازز آف ڈپریشن کیا ہیں، تو میں سمجھتا ہوں وہ 3 ہیں۔ اس کو ہم تھوڑا ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ ایک ہے بایولوجیکل، ایک ہے سائیکالوجیکل، اور تیسری ہے سوشل۔ ان تینوں کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ بایولوجیکل کازز آف ڈپریشن جو ہے یہ ایک بہت کمپلیکیٹڈ ٹاپک ہے۔ دیکھیے جینیٹیکلی اگرچہ ابھی یہ پروو نہیں ہو سکا کہ ڈپریشن جو ہے وہ اس کی جینیٹک ریزن ہے کہ وہ والدین سے بچوں میں جو ہے منتقل ہوتی ہے۔ اگرچہ منتقل ہوتی ہے لیکن اس کا کوئی اسپیسیفک جینز ابھی تک ڈسکور نہیں ہو سکا۔ ممکن ہے فیوچر میں یہ چیز جو ہے ڈسکور ہو جائے، لیکن یہ بات طے ہے کہ موروثی طور پر ڈپریشن جو ہے وہ بچوں میں منتقل ہوتا ہے، اسپیشلی کروموسومز نمبر 11، نمبر 4، یہ اگر زیادہ ڈومیننٹ ہوں پیرنٹس میں یا آباء و اجداد میں، بزرگوں میں، تو عین ممکن ہے کہ اگلی نسل میں ڈپریشن جو ہے وہ منتقل ہو، اور ایسا ہوتا بھی ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک دلچسپ چیز بتاتا ہوں۔ ایک تھیوری ہے جین کلچر کو ایوولوشنری تھیوری، یعنی کہ آپ کا کلچر اور آپ کے جین جو ہیں وہ ایک دوسرے پر افیکٹ کرتے ہیں یا وہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ اگرچہ ایسا نہیں کہ کلچر جو ہے وہ آپ کے جینز کا حصہ بن جاتا ہے، کلچر ایسا نہیں ہے کہ جینیٹیکلی آگے ٹرانسفر ہوتا ہے، لیکن آپ کے بیہیویئر پر اس کا اثر ضرور ہوتا ہے۔ یعنی کہ جس ماحول میں آپ رہ رہے ہیں، جس معاشرے میں آپ رہ رہے ہیں، جو اس معاشرے کی جو آئیڈیالوجی ہے، جو اقدار ہیں، جو نارمز ہیں، وہ آپ کے بیہیویئر پر اثر انداز ہوتی ہیں، اور وہ ود دا پیسج آف ٹائم اگلی نسلوں میں منتقل ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ دیکھیں کچھ قومیں ایسی ہیں جو زیادہ ڈپریشن کا شکار رہتی ہیں یا رہ سکتی ہیں یا اس میں انوالو ہوتی ہیں بجائے دوسری قوموں کے۔ اگر ہم دیکھیں ہمارے ہاں سب کانٹیننٹ میں، پاکستان میں، انڈیا میں یا ان ریجنز میں، تو ہمارا جو نارمز ہیں، جو اقدار ہیں، جو وے آف لائف ہے، جو کلچر ہے، اس پر بہت گہرا اثر رہا ہے بدھزم کا، بعد میں ہندوازم کا، اور اس کے بعد جو ہے یعنی کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے صوفیزم کا۔ تو یہ تمام جو فلسفہ حاجات ہیں زندگی کے، ان میں ایک چیز کامن ہے، ایک ٹرم جو ہے وہ کامن ہے۔ وہ کیا؟ کہ یہ زندگی دکھ ہے، یہ زندگی پریشانی ہے، اس زندگی سے خوشیاں لینا، یہ اپنے نفس کو مطمئن کرنا، اس قسم کی چیزیں جو ہے ان سے پرہیز کیا جاتا رہا، اور یہ صدیوں سے چلتا آ رہا ہے۔ یہ رویہ ہمارے اندر موجود ہے، ہمارے بیہیویئر میں موجود ہے۔ اسی لیے اس ریجن کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ مایوس رہتے ہیں، چھوٹی چھوٹی ناکامیوں پر مایوس ہو جانا، پریشان رہنا، ڈپریس رہنا، انگزائٹی میں چلے جانا، یہ چیز ہمارے بیہیویئر میں زیادہ موجود ہے بنسبت دوسری قوموں کے۔ تو یہ بایولوجیکل ریزنز میں ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیہیویئر جو ہے یہ ہمارے برین کا، یہ ہماری نفسیات کا، یہ آگے ٹرانسفر ہو رہا ہے، اور وہ ہماری یعنی کہ وہ جو مایوس نسلیں جو ہے ایک اصطلاح اردو ادب میں، تو وہ چیز ہم دیکھتے آ رہے ہیں۔ یعنی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ فیملیز جو خاص خاندان ہیں، اشرافیہ ہیں، وہ دوسرے خاندان سے مختلف ہوتے ہیں؟ کچھ مزید واضح کیجیے گا پلیز۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈپریشن میں عموماً جو ہے وہ لوگ، وہ خاندان، وہ معاشرے انوالو ہوتے ہیں جو زیادہ انٹلیکچوئل ہیں اور جو زیادہ سینسٹیو ہیں۔ یعنی کہ انٹلیکچوئل آدمی اور سینسٹیو آدمی کے ڈپریس ہونے کے چانسز زیادہ ہیں بجائے اس کے جو زیادہ انٹلیکچوئل نہیں ہے، جو زیادہ سینسٹیو نہیں ہے۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا، مشاہدہ کیا ہوگا یہ بات کا کہ وہ خاندان جو بہت پڑھے لکھے ہیں، سینسٹیو ہیں، انٹلیکچوئلز ہیں، ان کے بچے پیسو رہتے ہیں، ڈپریس رہتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے ڈپریشن کی ڈیفینیشن میں کہا،
وہ اپنے جذبات کا بے ساختہ اظہار نہیں کر پاتے. یعنی کہ اگر گلی میں کسی سے کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے تو وہ یعنی کہ مکمل طور پر گالی بھی نہیں دے پاتے. ٹھیک ہے، گالی دینا اچھی بات نہیں ہے، ان کی پرورش ایسی ہوئی ہے، لیکن وہ اس حد تک پیسو میں ایک بلاکیج لگا ہوا ہے کہ وہ اس کا اظہار نہیں کر پاتے، لڑائی نہیں کر پاتے، حتیٰ کہ مکمل طور پر ایک ٹھیک کہکا بھی نہیں لگا پاتے. یعنی کہ کوئی خوشی کی بات ہے، کوئی لطیفہ سنایا گیا محفل میں، تو وہ اس چیز کو انجوائے نہیں کر پاتے کیونکہ وہ پیسو رہتے ہیں، وہ ڈپریس ہیں. یہ پورے خاندانوں میں بعض اوقات یہ چیز جو ہے نسل در نسل آگے چلی آ رہی ہوتی ہے. یہ ایک نقطہ. اسی بایولوجیکل فیکٹرز میں اگر آپ دیکھیں گے، دوسرا جو نقطہ ہے اس کے بعد سائیکالوجیکل جو اس کی ریزنز ہیں ڈپریشن کی، وہ بھی زیادہ انہی خاندانوں میں پائی جاتی ہیں، دیکھی جاتی ہیں. بچے کی پرورش کو لے کر جو ہیں والدین بہت سینسٹیو ہوتے ہیں، اس کو منع کرتے ہیں کہ خواہ مخواہ کھیل کود اور اس قسم کے دوسرے مشاغل میں وقت نہ بتایا جائے. اس کو پڑھائی پر مجبور کیا جاتا ہے. تو بچہ وہ جو اپنی لائف کا ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے کھیل کود کا یا انجوائے کرنے کا، ان چیزوں کو وہ انجوائے نہیں کر پاتا. وہ یعنی کہ پوری زندگی جو ہے اس طرح جی نہیں پاتا، مکمل زندگی وہ نہیں جی پاتا. تو وہ ایک ڈپریشن میں ہوتا ہے، وہ پیسو ہو جاتا ہے در حقیقت، وہ سینسٹیو ہو جاتا ہے. تو یہ ایک ریزن ہے. اور پھر ہمارے اقدار آپ دیکھ لیجئے معاشرے میں جو ہیں اس وقت کیا ہے، اسپیشلی جو نوجوان نسل، اب میں بات کر رہا ہوں سائیکالوجیکل ریزنز آف ڈپریشن کی، کہ ایک تو یہ کہ پیسے کو کامیابی کی جو ہے وہ کنجی قرار دے دیا گیا. یعنی کہ جس شخص کے پاس پیسہ ہے وہ کامیاب ہے، وہ اچھا ہے، اس کے دوست بھی ہیں، اس کی معاشرے میں عزت بھی ہے. دوسری طرف جو اس پیسے کا اور تعلیم کا آپس میں جو ہے تعلق توڑ دیا گیا. یعنی کہ جو شخص تعلیم یافتہ ہے، جو ڈگری ہولڈر ہے، اس کے پاس اب پیسہ کمانے کے چانسز نہیں ہیں. یعنی کہ یہ دو چیزیں معاشرے میں ہمارے اس وقت ایز اے نارمز رائج ہیں جو کہ غلط ہیں. ایک، پیسے کو کامیابی کی کنجی قرار دے دیا گیا. دوسرا، تعلیم اور پیسے کا آپس میں تعلق جو ہے وہ توڑ دیا گیا. تو اس ٹائم ینگ جنریشن جو ڈپریشن میں ہے، اس کی بیسک ریزن یہی ہے کہ جتنے ڈگری ہولڈرز ہیں وہ پیسہ نہیں کما سکتے. ان کے پاس علم بھی ہے، ڈگری بھی ہے، وہ اچھے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، انٹلیکچوئلز ہیں، لیکن معاشرے کی نارمز ایسی ہیں کہ وہ اس میں سے کچھ یعنی کہ اپنے ٹیلنٹ کے مطابق، اپنے پوٹینشل کے مطابق جو ہے وہ ارن نہیں کر پا رہے، تو وہ ڈپریشن میں ہے. یہ اس کی ہیں سائیکالوجیکل ریزنز. تو ہم نے ڈسکس کی بایولوجیکل، سائیکالوجیکل اور سوشل ریزنز. وہ میں ابھی عرض کر چکا ہوں. سوشل نارم جو ہیں ہماری، وہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ وہ ٹھیک نہیں ہے. تو ان نارمز میں رہتے ہوئے، ان اقدار میں رہتے ہوئے، اس معاشرے میں رہتے ہوئے، جس کی جنرل تھنکنگ جو ہے وہ یہ ہے کہ پیسہ کمایا جائے، اور تعلیم اور پیسے کا تعلق جو ہے وہ آپس میں چونکہ منقطع کر دیا گیا، اسی لیے نوجوان جو ہے وہ ڈپریشن میں ہے. تو وہ لوگ، وہ خاندان، وہ معاشرے جن کی جو آئیڈیالوجی ہے زندگی کی، وہ یہ رہی کہ یہ 4 دن کی زندگی ہے، بس توکل کیجئے، زندگی کی اس دنیا کی خوشیاں جو ہیں ان سے آپ کا کوئی تعلق نہیں. تو ایک توکل جو ہے قسم کا وہ آپ کے یعنی کہ بیہیویئر میں ہے. اور پھر خاندان کی طرف سے پابندیاں ہیں مختلف کہ آپ دیکھیں، آپ ایک ایسے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے. یعنی کہ اگر انسان کے اندر غصہ ہے، آپ نے دیکھا کہیں کوئی ناانصافی ہو رہی ہے، کوئی بری بات ہو رہی ہے، تو آپ اپنی رائے جو ہے وہ بھی وہاں پر جو ہے اس کا اظہار نہیں کر سکتے. آپ کی پرورش ایسی کی گئی، تو وہ آپ اپنے اندر دبا کر رکھتے ہیں. تو وہ فرائڈ نے جیسے کہا تھا کہ تمام نیگیٹو ایموشنز ڈپریشن میں انسان خود کی طرف منسوب کرتا ہے، پیسو ہو جاتا ہے، دب جاتا ہے، ایک کمبل کے اندر جو ہے وہ اس کو جکڑ لیا جاتا ہے. اس کا اپنا بیہیویئر جو ہے اس کا ریسپانسیبل ہے، اور یہ نوکدار کمبل ہے وہ اس کو ٹارچر کرتا ہے. تو بایولوجیکل، سائیکالوجیکل اور سوشل، یہ 3 ریزنز ہیں میرے نزدیک ڈپریشن کی، جو انڈیویجولز میں، پوری فیملیز میں، بعض اوقات پوری سوسائٹیز جو ہے وہ اس کی زد میں آ جاتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، اب بہت ہی دلچسپ سوال پوچھنے جا رہی ہوں میں آپ سے. ممکن ہے یہ میں اپنے لیے بھی پوچھ رہی ہوں. اچھا، میں یہ کیسے جان پاؤں گی کہ میں ڈپریشن میں مبتلا ہوں یا نہیں؟ کیونکہ یہ ماننا آسان نہیں ہے. ہم سب بیماری کو عیب سمجھتے ہیں. کوئی ہمیں بیمار کہے تو غصہ آتا ہے، یعنی اچھا نہیں لگتا ہمیں. اور اگر کوئی ہمیں نفسیاتی مریض کہے
پھر تو بس اور غصہ آتا ہے. لیکن ظاہر ہے ڈپریشن کو ڈیل کرنے کے لیے لازمی ہے کہ ہم اسے پہچان لیں. تو تھوڑی روشنی ڈالیے اس پر. جی ہاں، یہ اچھا کیا کہ آپ نے مجھے یاد دلا دیا کہ جو پیشنٹ ہے وہ اس چیز کو کیسے محسوس کرے یا اسے کیسے پتا چلے کہ وہ ڈپریشن میں ہے یا جسٹ وری، فیئر یا انگزائٹی وغیرہ کی کنڈیشن میں وہ اس ٹائم ہے. وہ کہاوت ہے پرانی، غالباً مولانا روم کی ہے. ایک مرید نے پوچھا اپنے مرشد سے کہ روحانیت کی راہ میں اگر میں چل رہا ہوں تو مجھے کیسے پتا چلے کہ میرا جو رہبر ہے وہ شیطان ہے یا کوئی فرشتہ ہے. تو مرشد نے اسے کہا دیکھو، اس سے ملاقات کے بعد، رہبر سے ملاقات کے بعد اگر تمہارے اندر امید کی کرن ہو، تمہیں ہر چیز کے پازیٹیو اسپیکٹس نظر آئیں، تو سمجھ لینا کہ تمہارا رہبر ایک فرشتہ ہے. لیکن رہبر سے ملاقات کے بعد اگر تم میں مایوسی ہو، ہر چیز میں منفی پہلو نظر آئے، تاریکی نظر آئے، تو یہ سمجھ لینا کہ تمہارا رہبر ایک شیطان ہے. تو یہ کیفیت جو آپ محسوس کرتے ہیں، ایک ایمپلیٹیوڈ جو ہے نیچے کی طرف نیگیٹو، اس کے بعد 2 دن بعد، 4 دن بعد اگر آپ کی سوچ پازیٹیو جو ہے، پازیٹیولی آپ سوچنا شروع کرتے ہیں، آپ کو امید کی کرن نظر آنا شروع ہوتی ہے، آپ کا موڈ بہتر ہوتا ہے، تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ نارمل چیزیں ہیں. یہ وری، فیئر یا زیادہ سے زیادہ انگزائٹی کی کنڈیشن ہے. لیکن اگر اس کے بعد بھی آپ مزید تاریکی میں دھنستے چلے جاتے ہیں، ہر چیز کا جو ہے نیگیٹو ایکسپیکٹ جو ہے وہ بد سے بدتر ہوتا جاتا ہے، گہرا سے گہرا تر ہوتا جاتا ہے، تو یہ ڈپریشن ہے، یہ کنڈیشن. تو اس فرق کو پلیز سمجھیے. جی اب ہم بالکل میکانزم آف ڈپریشن پہ ڈسکس کریں گے کہ ڈپریشن ڈیولپ کیسے ہوتا ہے، اس کا میکانزم کیا ہے. اسپیشلی جو میڈیکل سے متعلقہ اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے. دیکھیں، اس کو اینڈریو سالامون نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے. انہوں نے ایک مختصر سا جو ہے پہلے ایک برین سٹرکچر بیان کیا، میں چند لفظوں میں عرض کرتا ہوں کہ انسان کے دماغ کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا جا سکتا ہے. یعنی کہ انسان کے پاس 2 دماغ ہیں، یوں کہہ لیجئے. ایک ہے ایموشنل برین اور دوسرا ہے تھنکنگ برین. ایموشنل برین جو ہے اس کو ریپٹائل برین بھی کہا جاتا ہے، یہ دوسرے جانداروں میں موجود ہے. دوسرا جو ہے وہ ہے تھنکنگ برین، اسے پری فرنٹل کارٹیکس کا نام دیا جاتا ہے. تو جو آپ کا ایموشنل برین ہے، وہاں سے جو ایموشنز آ رہے ہیں وہ اینگر کے ہیں، لو کے ہیں، اچھے ہیں، برے ہیں، پازیٹیو ہیں، نیگیٹو ہیں، ان کی فریکوینسی کو جو تھنکنگ برین ہے وہ کنٹرول کرتا ہے. یعنی کہ تھنکنگ برین ایک حد سے زیادہ آگے نہیں جانے دیتا ایموشنز کا جو ایمپلیٹیوڈ ہے اس کو. لیکن ڈپریشن کے اندر بعض اوقات ایموشنل برین جو ہے وہ اتنا ایکٹیویٹ ہوتا ہے، ہائپر ایکٹیویٹ ہوتا ہے، اتنے ایموشنز، اتنے امپلسو جو ہے ریلیز ہو رہے ہوتے ہیں کہ تھنکنگ برین ان کو کنٹرول نہیں کر پاتا. اس کی وجہ سے رزلٹ میں ابھی آگے چل کر اس کو مزید جو ہے ڈیٹیل میں بتاؤں گا. نتیجے کے طور پر آپ کے جو نیورونز ہیں ان کے اندر سے جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں، جو یعنی کہ سمپل زبان میں کہہ لیجئے کہ جو ہارمونز ہیں خوشی کے، وہ ریلیز نہیں ہو پاتے، وہ ایکٹیویٹ نہیں ہو پاتے. تو اس وجہ سے انسان جو ہے وہ کسی چیز سے خوشی محسوس نہیں کرتا، کسی کام سے، کسی فعل سے، کسی ایکٹ سے اس کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، اس کو کوئی خوشی جو ہے اس میں محسوس نہیں ہوتی. اس کو اگر سیلولر لیول پر ڈسکس کیا جائے تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ امپلس جو ہے آپ کے برین سے جو امپلس جا رہی ہے، جو کرنٹ جا رہا ہے، جو ویو جا رہی ہے ایک نیورون سے دوسرے نیورون میں تھرو سینپس وہ جو ہے ٹرانسفر کر رہی ہے، یہ ایک پیغام رسانی کا کام ہے. تو وہ امپلس ایک نیورون سے دوسرے نیورون میں جب منتقل ہوگی تو اسی کے نتیجے میں یہ نیورو ٹرانسمیٹرز جو ہیں، یہ جو یعنی کہ ہارمونز ہیں وہ ریلیز ہوں گے، ایکٹیویٹ ہوں گے. اس میں اسپیشلی خوشی کے ہارمونز جو ہیں، ڈوپامین، نور ایپینیفرین وغیرہ جو ہیں وہ ریلیز ہوں گے. لیکن سم ٹائم یہ امپلسز جو ہیں وہ اتنے پریشر کے ساتھ آ رہی ہیں، اتنی زیادہ کوانٹٹی میں آ رہی ہیں. اگر آپ اوور تھنکنگ کر رہے ہیں، آپ یعنی کہ ایموشنز جو ہیں آپ کے بہت زیادہ ہیں، آپ ہائپر ایکٹیویٹ ہیں، تو تھنکنگ برین جو ہے وہ اپنا کام نہیں کر پاتا. نتیجے میں کیا ہوتا ہے، یہ امپلسز ایک نیورون سے دوسرے نیورون میں ٹرانسفر نہیں ہو پاتی، کیونکہ جو نیورون ریسیو کر رہا ہے اس تھرو سائنیپس یہ ریسیو ہو رہی ہے امپلس، اس کی جو پوسٹ سائنیپٹک ممبرین پر ریسیپٹرز ہیں وہ اپنا کام نہیں کر پاتے. وہ امپلسز کا پریشر اتنا زیادہ ہے کہ وہ اسے ریسیو ہی نہیں کر پاتے. جب تک وہ اسے ریسیو نہیں کرتے تو یہ نیورو ٹرانسمیٹرز، یہ ہارمونز خوشی کے ریلیز نہیں ہوں گے. اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے انسان کا کان جو ہے وہ ایک پرٹیکولر فریکوینسی جو ہے، وہ ڈیسیبل جو ہیں ان کے درمیان ہی آواز سن سکتا ہے.
उन डेसिबल से आवाज़ ज़्यादा होगी या कम होगी तो आपका कान ये आवाज़ नहीं सुन सकेगा। इसी तरह ये न्यूरॉन की ये जो पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन के रिसेप्टर्स हैं, ये भी पर्टिकुलर क्वांटिटी में, पर्टिकुलर प्रेशर में जो इम्पल्स होगी उसको रिसीव करेंगे, उससे कम या ज़्यादा रिसीव नहीं करेंगे। तो डिप्रेशन की सूरत में चूँकि इमोशन जो हैं वो अपनी पीक पर होते हैं और यूजुअली ये नेगेटिव इमोशंस होते हैं, तो नतीजे में ये इम्पल्स ट्रांसफ़र नहीं हो पाती और न्यूरोट्रांसमीटर्स यानी हार्मोन्स जो हैं रिलीज नहीं हो पाते और नतीजे में जो आप किसी चीज़ में, किसी एक्ट में कोई खुशी महसूस नहीं करते, कोई इंटरेस्ट महसूस नहीं करते, कोई दिलचस्पी जो है उसमें महसूस नहीं करते। जी, अब डिप्रेशन का ट्रीटमेंट क्या है हम ये डिस्कस करेंगे। देखिए, ये एक बहुत पेचीदा मामला है। डिप्रेशन को पहले तो ये समझिए कि ये वाकई एक डिजीज़ है। सबसे बड़ा मसला ये है कि जो डिप्रेशन का पेशेंट है वो ये चीज़ कबूल ही नहीं करता कि ये एक डिजीज़ है या मैं एक डिप्रेशन में हूँ। एक टर्म है इल्यूजन ऑफ सफरिंग, यानी कि आप सफ़र हो रहे हैं। एक इंसान के अंदर जो है ये चीज़, पेशेंट जो है उसको ये कंडीशन पसंद आ जाती है, वो इसी में रहना चाहता है। खुद रहमी की जो वो एक कंडीशन है, जैसे एक बच्चा होता है बचपन में तो उस पर जो है वो रोता है तो उसे खाना दिया जाता है, दूध दिया जाता है, सब लोग उसकी मदद करते हैं। तो इंसान हमेशा सारी ज़िंदगी इसी कंडीशन में रहता है कि मेरी मदद को दूसरे लोग आएँ, वो डिपेंडेंट रहना चाहता है। ये कंडीशन उसे पसंद है। ये तो पेशेंट को ये समझना होगा, उसे इस कंडीशन से निकलना होगा, उसे ये इकरार करना होगा, ये कन्फेस करना होगा कि वो डिप्रेशन का मरीज़ है, डिप्रेशन का शिकार है और उसे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। देखिए, ट्रीटमेंट में सबसे पहले तो ट्रेडिशनल ट्रीटमेंट्स हैं जिन्हें हम जानते हैं कि एंटी डिप्रेसेंट्स हैं। उनके मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं एंटी डिप्रेसेंट्स के। मैं इस वक्त उस डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये आपका साइकेट्रिस्ट ही जो है, आपका डॉक्टर ही अगर प्रेस्क्राइब करे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं इन एंटी डिप्रेसेंट्स के। वो डिप्रेशन की सिवियरिटी को देखते हुए, माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है, उसके मुताबिक जो है वो आपका मुआलिज डिसाइड करेगा कि कौन सा ग्रुप जो है आपके लिए बेहतर रहेगा। बाज़ औक़ात दो मुख्तलिफ ग्रुप्स को कंबाइन भी किया जा सकता है एंटी डिप्रेसेंट्स के, और उसके लिए यह है कि कम से कम 3 से 4 हफ्ते तक जो है उसका वो रिजल्ट्स जो है देंगे। उससे 3 से 4 हफ्ते से कम जो है उसके रिजल्ट्स एज सच वो महसूस नहीं होंगे कि आपके लिए ये बेहतर है एंटी डिप्रेसेंट या बेहतर नहीं है। तो एंटी डिप्रेसेंट थेरापी हम सब लोग जानते हैं, वो प्रोडक्ट्स भी मार्केट में मौजूद हैं, तो बेहतर है कि आपका मुआलिज अगर प्रेस्क्राइब करे तो वो बेहतर होगा, क्योंकि ये चैनल जो है ये दिस इज़ जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। यहाँ पर हम एंटी डिप्रेसेंट प्रेस्क्राइब नहीं करेंगे किसी पेशेंट को। लेकिन ये काफ़ी नहीं है। बाज़ औक़ात एंटी डिप्रेसेंट्स जो हैं वो अमूमन जो है सिर्फ एंटी डिप्रेसेंट्स वो हेल्पफुल नहीं होते। पेशेंट्स को मज़ीद जो है इनकरेज करने के लिए उसे मज़ीद जो है ज़रूरत होती है, काउंसलिंग की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए है साइकोथेरापी। साइकोथेरापी क्या है? ये एक किस्म का समझ लें कि इसे टॉक थेरापी भी कहते हैं। इसे जो है कोग्निटिव बिहेवियरल थेरापी भी कहते हैं। ये एक किस्म की कन्फेशन है। आप अपने साइकोलॉजिस्ट, अपने साइकेट्रिस्ट के साथ बैठकर बात करते हैं, उसे बताते हैं अपनी कैफियत, उसे कंडीशंस बताते हैं, वो चीज़ें जो आप आम लोगों को नहीं बता सकते उसके साथ डिस्कस करते हैं, यानी कि दुख सुख बांटते हैं, और वो आपकी काउंसलिंग करता है, इनकरेज करता है, आपको जो है एक पॉजिटिव डायरेक्शन देता है। तो ये साइकोथेरापी या कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरापी, ये इसको बेसिकली टॉकिंग थेरापी या टॉक थेरापी कहा जाता है। ये कन्फेशन है एक किस्म का, आप डिस्कस कर रहे हैं एक मुआलिज के साथ, तो ये भी हेल्पफुल है। इससे यह है कि आपके अंदर की भड़ास, जैसे मैंने शुरू में अर्ज किया था कि आप अपने इमोशंस का जो है वो स्पॉन्टेनियस बेसाख्ता इजहार नहीं कर सकते, तो ये इससे जो है कम से कम वो एक आपको जो है एक कह लीजिए कि एक ऐसा मौका मिल जाता है कि आप अपने डॉक्टर के साथ, मुआलिज के साथ बैठकर जो है ये चीज़ डिस्कस कर सकते हैं। तो ये काउंसलिंग है। इसके अलावा बहुत सी चीज़ें हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। देखिए, हमारे यहाँ जो एक बैठक का तस्वर था, चौपाल का तस्वर था, जो एक हुजरे का तस्वर था, वो यही था कि आप दोस्तों के साथ, अजीज़ व अकारिब के साथ बैठकर गपशप करें, दुख सुख बांटें। इससे आपके अंदर के इमोशंस जो हैं वो
जो है आप उनका इजहार कर सकते हैं, आपकी राय को अहमियत दी जाती है। इंसान के लिए ज़रूरी है ये चीज़, ये फीलिंग ज़रूरी है कि मेरी अहमियत है, दोस्तों के नज़र में, रिश्तेदारों की नज़र में, माशरे में मेरी अहमियत है। ये फीलिंग्स जब तक आपके अंदर हैं तो आप डिप्रेशन का शिकार नहीं होंगे। और अगर आप शिकार हो चुके हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ बैठिए, रिश्तेदारों के साथ बैठिए, गपशप कीजिए। पुराने दोस्त जो आपके स्कूल के हैं, जिनका आपसे कोई मतलब नहीं, कोई गर्ज नहीं, वो यानी कि एक बेगर्ज जो हैं वो आपके दोस्त हैं, उनके साथ बैठिए, गपशप कीजिए। फिर यह है कि हेल्दी डाइट ये बहुत ज़रूरी है किसी भी इंसान के लिए। जितनी ये जंक फूड्स हैं ये तमाम की तमाम डिप्रेशन काज करती हैं, और अगर आप स्ट्रेस में हैं तो ये आपकी कंडीशन को वर्स करेंगी। तो जंक फूड्स जितनी हैं, स्पेशली यंग जनरेशन, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इससे बचिए, अपनी सेहत का ख्याल कीजिए, घर का ताज़ा फ्रेश खाना खाइए, बेहतर है सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा कीजिए। उसमें यह है कि अच्छी नींद का होना ज़रूरी है। अच्छी नींद आपका पूरा ऑर्गेनिज्म जो है वो यानी कि जब रेस्ट करता है, आप अच्छी नींद करते हैं तो एक नए सिरे से समझ लीजिए कि आप ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं। डेली 7 से 8 घंटे की हेल्दी नींद जो है वो बहुत ज़रूरी है किसी भी डिजीज़ के लिए, स्पेशली स्ट्रेस, डिप्रेशन वगैरह के लिए, इसको ओवरकम करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। फिर एक्सरसाइज यकीनन जो है, इससे ये है कि आप ऑक्सीजन लेते हैं फ्रेश, किसी अच्छी जगह पर, अच्छे माहौल में, अच्छी जगह पर, फ्रेश एयर में आप एक्सरसाइज कीजिए। इससे यह है कि ओवरऑल आपकी ब्लड सर्कुलेशन जो है टू द ऑर्गन्स, टू द टिश्यूज, टू द सेल्स, वो बेहतर होगी। उससे आप अच्छा महसूस करेंगे, बेहतर महसूस करेंगे, अच्छी फीलिंग्स होगी। नेचर के करीब रहने की कोशिश कीजिए। इंसान हमेशा जो है वो नेचर में रहा, आज भी उसके बिहेवियर में, उसकी मेमोरी में, उसके जीन्स में नेचर का कुर्ब जो है वो बहुत ज़रूरी है। जितना आप नेचर के करीब रहते हैं, गार्डनिंग कीजिए, उतना जो है आप बेहतर महसूस करते हैं। तो अच्छे दोस्त, नेचर का कुर्ब, जिनसे आप दुख सुख बांट सकें, अच्छी नींद, हेल्दी डाइट, ये तमाम चीज़ें ज़रूरी हैं। इसके अलावा एक चीज़ है, आपने अक्सर सुना होगा, मोटिवेशनल स्पीकर जो हैं बताया करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप मुस्कुराइए, स्माइल दीजिए, हंसिए। ये चीज़ भी बहुत पॉजिटिव इफेक्ट करती है। यहाँ मैं आपको बता दूं इसका मैकेनिज्म क्या है, मुस्कुराने से या स्माइल करने से क्या होता है। देखिए, आपके चेहरे पर और इसके इर्द गिर्द जो हैं कम से कम 80 से ज़्यादा जो है मसल्स मौजूद हैं। मोर देन 80 मसल्स आपके चेहरे और उसकी सराउंडिंग में मौजूद हैं। ब्रेन को जो न्यूट्रिशन जा रही है, जो खुराक जा रही है खून के ज़रिए, खून की नालियों के ज़रिए, वेसल्स के ज़रिए, वो यहीं आपके चेहरे से अंदरूनी तौर पर जो है गुजर रही हैं। तो जब आप स्माइल करते हैं, जो जितने चेहरे के मसल्स हैं, तो वो कुछ जो है स्ट्रेच होते हैं, कुछ पुश होते हैं, कुछ पुल होते हैं, यानी कि ये अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, क्योंकि हंसने से आपके मसल जो है मूव करते हैं, आपके एक्सप्रेशन जो हैं वो तब्दील हो जाते हैं। तो जो वेसल्स जा रहे हैं ब्रेन को खुराक लेकर, ब्रेन के लिए ब्लड लेकर, ब्लड में ऑक्सीजन और ग्लूकोज जो खुराक है ब्रेन की, तो वो वेसल्स जो हैं वो थोड़े स्ट्रेच हो जाते हैं, रिलैक्स हो जाते हैं बल्कि। तो उनमें जो है खून की सप्लाई वो बेहतर होती है ब्रेन के लिए, जिससे ब्रेन जो है बेहतर फंक्शन कर सकता है। और इसी से जो है फिर वो हार्मोन्स हैं, आपके न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, वो बेहतर पैदा होते हैं। तो ब्रेन का फंक्शन जितना अच्छा होगा उतनी जो है आपकी सेहत अच्छी रहेगी, स्ट्रेस से निकलने में आपको जो है मदद मिलेगी। इससे ज़्यादा से ज़्यादा स्माइल दीजिए, मुस्कुराइए। और यहाँ एक बात बताना ज़रूरी है कि डिप्रेशन के ट्रीटमेंट से पहले ये चीज़ आप जो है अच्छी तरह से नोट कर लीजिए कि अगर आपको कोई भी ऑर्गेनिक डिजीज़ है, चाहे वो स्टमक की हो, हार्ट की हो, किडनी हो, लिवर हो, या कोई और मसला हो, कोई भी फिजिकल डिजीज़ अगर है तो उसको ट्रीट करना ज़रूरी है। अगर आपका ऑर्गेनिज्म हेल्दी नहीं, अगर आपका फिजिकल ऑर्गन्स हेल्दी नहीं है, तो वो डिप्रेशन के ट्रीटमेंट में जो है वो हर्डल्स काज करेंगे, तो वो उसका इतना इफेक्ट नहीं होगा। तो इसलिए पहले ये आपके जो मुआलिज हैं उन्हें भी ये बात देख लेनी चाहिए, आपको भी ये चीज़ नोट कर लेनी चाहिए कि अगर आप किसी भी मर्ज में खुदा न खास्ता मुब्तला हैं, कोई मुब्तला हैं, अगर आप किसी भी मर्ज में खुदा न खास्ता मुब्तला हैं, कोई ऑर्गेनिक डिजीज़ है, तो उसको ट्रीट कर लीजिए। उसके बाद जो है डिप्रेशन का ट्रीटमेंट शुरू कीजिए। हेल्दी डाइट लीजिए, अच्छी नींद लीजिए, वॉक कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए, और सबसे बढ़कर दोस्तों के साथ, जो अच्छी पॉजिटिव थिंकिंग के लोग हैं उनके साथ कंपनी कीजिए, मुताला कीजिए। ये बात ज़हन में रखिए कि आपका दिमाग, अगर आपने इसे पॉजिटिव एक्टिविटी में बिजी ना रखा,
تو یہ نیگیٹو تھنکنگ آپ پر مسلط کرتا رہے گا. اس لیے ضروری ہے کہ اچھی کتب کا مطالعہ کیجیے, کتابوں کا مطالعہ کیجیے اور اپنا خیال رکھیے. بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. آج آپ نے نہایت حساس موضوع کے ہر نازک پہلو پر روشنی ڈال کر ہمارے نظریات ہی بدل دیے. انشاءاللہ جلدی نئے اہم ترین موضوع پر دوبارہ نشست ہوگی آپ کے ساتھ. جی تو ویورز اپنی رائے دیجیے, مزید سوالات پوچھیے, چینل سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے. خوش رہیے, خوشیاں بانٹیے. اللہ نگہبان.